میں بھائی عزت نے کلام کا حکم کیا کہ یہ وہ کلام ہے, دو کلام میرے ایسے ہیں, جب بھی حضور کے در پہ بلاوا ہوا سیدنا میرے حمزہ کی چوکٹ میں یہ دو کلام لازم پڑھتا ہوں. ایک سائیہ نظر کرم دے کر سونے اور دوسرا یا شاہ انبیاء کرم فرمائی. یہ دو کلام اس بارگاہ کے لیے میرے مخصوص ہیں. حضور مرتے دم تک یہ حاضری جاری رہے اور میں حضور کی نعتیں یوں ان کی بارگاہ میں سناتا رہا ہوں. میں یہ کلام پڑھنے لگا ہوں اس سے قبل قاری صاحب خود کا دل کر رہا ہے کلام پڑھنے کا. یہ تقریباً مجھے 2.5 سال ہو گئے کلام پڑھے ہوئے, تقریباً اتنا عرصہ ہو گیا اور کلام بھی پڑھا کہہ رہا ہے. گنبدِ خضرا کے مکی میری مدد کر یا پھر یہ بتا کون میرا تیرے سوا ہے تیبا کے جانے والے جا کر بڑے ادب سے تیبا کے جانے والے ایک دھوکا مطلب کے سر پر ایک قبر غم ہے اشکوں سے آنکھ دم ہے پامال زندگی کو سرکار عمر دی گو پامال زندگی کو سرکار عمر دی گو امت کے رب رما ہو کچھ عرض حال سن لو امت کے رب رما ہو کچھ عرض حال سن لو فریاد کرنا کار ہوں میں شرف کار قبر سے فریاد کرنا کار ہوں میں شرف کار قبر سے میرا بھی قصہ ہے دم کہنا شہِ عرب سے تیبا کی جانب مولا خلد کے بدلے ہمیں خاک مدینہ دے دے, مولا خلد کے بدلے ہمیں خاک مدینہ دے دے, لے لے کونین بس محمد کا پسینہ دے دے, جنت کا گھر خلد کا نقشہ نہیں دیکھا, ارے کچھ بھی نہیں دیکھا جو مدینہ شہر مدینہ ہے
یا رب میری سوئی ہوئی تقدیر جگا دے، یا رب میری سوئی ہوئی تقدیر جگا دے، گر آنکھیں مجھے دی ہیں تو مدینہ بھی دکھا دے۔